السلام علیکم، میں آپ کا دوست آپ کا بھائی حکیم سمیر خان آپ سے مخاطب ہوں، بات کر رہا ہوں۔ میرے وہ دوست کہ جنہوں نے اپنے ہاتھوں سے بہت زیادہ غلطیاں کیں، بچپن میں نادانی میں سمجھ نہیں تھی اور جوانی کو اپنے ہاتھوں سے ختم کرتے چلے گئے، کمزور کرتے چلے گئے خود کو، یہاں تک کہ اتنا کمزور کر لیا کہ اب اپنے آپ کو محسوس کر رہے ہیں کہ جیسے اندر کچھ بھی نہیں رہا۔ باہر سے دیکھنے میں بہت ہٹے گٹے ہیں لیکن اندر کسی طریقے کا کوئی جوش نہیں ہے، کسی طریقے کا کوئی ریکشن نہیں ہے، تناؤ نہیں آ رہا ہے، سٹینڈنگ کا کوئی دور سے دور تک لینا دینا نہیں ہے، اور اگر ہے ہلکا پھلکا بھی تو اس میں جو ہے لوز پن، ڈھیلا پن بہت زیادہ ہے، لوزنس بہت زیادہ ہے، جس کی وجہ سے بہت ٹینشن میں ہیں۔ تو کریں کیا؟ اب یہ جو نسخہ میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ اتنا زبردست نسخہ ہے کہ حالات، جوش اور طاقت، یہ ساری چیزیں بے قابو ہو جائیں گی، اور وہ بھی تھوڑے سے دنوں کے اندر۔ سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ یہ صبح میں آپ نے کرنا ہے۔ صبح میں کرنا کیا ہے؟ آپ سب سے پہلے تو دہی لیں گے، دہی، ٹھیک ہے، تقریباً 200 سے 250 گرام آپ دہی لیں گے، اور دہی میں آپ نے کرنا یہ ہے کہ دار چینی کا پاؤڈر آپ نے اس میں ملانا ہے۔ دار چینی کا پاؤڈر آپ ملائیں گے اس میں کم سے کم آدھا چمچ، آدھا چمچ دار چینی کا پاؤڈر ملانے کے بعد اس کو اچھے سے کریں گے آپ مکس۔ اب مکس کر دیا آپ نے، مکس کرنے کے بعد اس میں یہ کرنا آپ کہ اس میں ملا دینا کم سے کم 8 سے 10 کشمش، کشمش کو ہلکا ہلکا پھاڑ پھاڑ کے، تاکہ دہی اس میں آرام سے مکس ہو سکے۔ کشمش ملا دیں، کشمش ملا دیں، اس میں ڈال دیں، اور پھر اس میں آپ کشمش ڈالنے کے بعد اور دار چینی ڈالنے کے بعد اب کیا کریں گے، جو الائچی خرد ہوتی ہے، چھوٹی والی الائچی، ہری الائچی اور سفید الائچی بھی اس کو بولتے ہیں، اس کے 5 دانے، اس کے اندر جو دانے نکلتے ہیں وہ 5 دانے اس کے اندر ڈالنے ہیں، اور ان کو اچھے طریقے سے پھینٹنا ہے، مطلب اچھے طریقے سے مکس کرنا ہے۔ جب آپ اس کو مکس کر لیں تو بس صبح میں اب آپ اس کو، خالی دہی کو آپ نے کھانا ہے ان شاء اللہ العزیز۔ کچھ دنوں تک یہ دہی کھائیے، جوش طاقت بالکل بے قابو ہو جائیں گی، سختی بہت زیادہ ہوئے گی، ٹائمنگ بہت اچھی بڑھے گی، مطلب اتنی کہ آپ نے سوچا نہیں ہوگا، آپ کی سوچ سے زیادہ۔ مجھے امید ہے کہ نسخہ آپ کو اچھا لگا ہوگا کیونکہ ٹوٹلی گھریلو نسخہ ہے، اور آپ اس کو کریں گے بھی آج کے نیت نہیں۔ چلیے، اللہ حافظ۔